अस्सलाम वालेकुम जीर्स, मैं उस्मान ताहिर। और इस वक्त जो वीडियो मैं आप लोगों के सामने पेश करने लगी हूँ, जिस बारे में इस वक्त मैं बात करने लगी हूँ, इंतहाई अफसोस के साथ कल रात को जो वाक़या पेश आया और बहुत सारे नौजवान शहीद हुए, हमारे पुलिस के एहलकार शहीद हुए, उस बारे में। और हम बात कर रहे हैं कच्चे के डाकू। जी हाँ, कच्चे का इलाका, कच्चे के डाकू हम बचपन से सुनते आ रहे हैं। और मेरी माँ कह रही है कि वो अपने बचपन से सुनते आ रही है कि जी रहीम यार ख़ान और सादकाबाद से आगे कच्चे का इलाका है, जहाँ पर कच्चे के डाकू जो हैं बहुत ही ख़तरनाक हैं। और वो सब लोगों को अटैक करते हैं, लोगों को ले जाते हैं और अगवा करने के बाद भी, वो पैसे लेने के बाद भी लोगों को मार देते हैं। और ये चीज़ें कई सालों से चलती चली आ रही है। और इस पे बहुत सारे ऑपरेशन भी आए दिन हम सुनते हैं कि जी हमेशा पुलिस की और डाकू की आपस में यहाँ पे लड़ाई भी रहती है। खैर, ये तो वो चीज़ें थी जो हम लोग सुनते हैं, क्योंकि कच्चे के डाकू का आए दिन हम ये जो न्यूज़ में सुन रहे होते हैं, हमें अपडेट मिलती है कि जी पुलिस एहलकारों के साथ उनके ये ऑपरेशन है, साथ साथ चल रहा होता है और बहुत से लोग उसमें मरते भी हैं। लेकिन बात ये आती है कि जो कल शाम को या जो कल रात को ये हादसा पेश आया, जिसमें हमारे सामने वीडियो आती है उन शहीदों की, उन प्यारों की, उन जवानों की जो ट्रेनिंग करने के बाद, एक हफ्ते की ट्रेनिंग करने के बाद घर को जा रहे थे और अपनी मज़े से टिकटॉक भी बना रहे थे, वीडियोस शेयर कर रहे थे। और उसमें एक शख्स ने कहा, शायद ये हमारी आखिरी वीडियो। और उस पर एक लड़का कहता है, सराइकी में ही वे लख दी लानत। तो वो एक मस्ती थी, क्या था, कबूलियत की दुआ थी, क्या थी पता नहीं। उनके नसीब में शहादत थी, कुछ नहीं पता। क्योंकि कहते हैं ना, ये तो सब लोग शहीद हैं और ये सीधे सीधे जनती हैं। इनके माँ बाप बेशक अभी बहुत तकलीफ़ में होंगे, अल्लाह पाक उनको सब्र दे। पूरा पाकिस्तान इस वक्त आपके साथ शरीक है, क्योंकि जिन जिन घरों में ये वीडियो देखी जा रही थी, जैसे जैसे वो वीडियो हमारे सामने आती है उन लड़कों की, बाखुदा जब मैं भी काम करती हूँ, क्राइम शो करती हूँ, लेकिन जब मैं अपने काम से आती हूँ तो मैं वैसे ही नहीं सो पाती। कई दिनों तक या कई देर तक मेरे साथ वो चीज़ें चलती हैं जो मैं शो रिकॉर्ड करके आती हूँ। लेकिन जब मैं इस तरह की चीज़ें देख रही होती हूँ, क्योंकि काफ़ी दिन से ऐसे शो चीज़ें हमारे सामने आ रही हैं जो हमें सोने नहीं देती। पहले कारसाज का वाक़या, उस जवान बच्ची का वाक़या, उस बुज़ुर्ग शहीद जिसका मर्डर ही कहूँगी, जिसने मारा, उसका वाक़या। उसके बाद फिर अब ये कल रात को वाक़या। और इसकी मज़ाहमत हम इस लिहाज से करते हैं कि जी हम पुलिस को इसमें ये नहीं कह रहे, मतलब मैं एक बात है जिससे कि हम कहते हैं जी कच्चे के डाकू हैं और उनका मुकाबला ये लोग मारते भी हैं, करते भी हैं। लेकिन मैं एक सवाल यहाँ पे करती हूँ, क्या कच्चे के डाकू क्या इतने पावरफुल है? क्या उनके पास, जैसे कहते हैं जी जदीद असला होता है, रेंजर्स उनके पास, उनसे सब लोग डरते हैं, उनके पास हर तरह का बारूद होता है, हर तरह का राइफल होता है, हर तरह की उनके पास गन होती है। क्लैशनिकोव्स तो बहुत छोटी चीज़ है, उनके पास ऐसा भी हथियार होता है जो तमाम आम पब्लिक, आम पुलिस के पास भी मौजूद नहीं होता। तो यहाँ सवाल ये है कि कच्चे के डाकुओं को बनाने वाले कौन है? कच्चे के डाकुओं की सरपरस्ती करने वाले कौन थे? कच्चे के डाकुओं को स्ट्रॉन्ग करने वाले कौन थे? ये एक सवालिया निशान वो है जो आप सबको पता है। बात ये है कि क्या हम सरकार से कोई पावरफुल हो सकता है? क्या सरकार से आगे कोई हो सकता है? चलो ये तो वो लोग थे जो जा रहे थे और उनको नहीं पता था और उन पे इन लोगों ने अटैक किया। इन्होंने जब फायरिंग की तो कहते ज़ाहिर सी बात है, वो लोग कोई लड़ने के लिए थोड़ी जा रहे थे, वो लोग तो अपने घर जा रहे थे। तो वो जब फायरिंग हुई तो उनको समझ ही नहीं आई, उसमें बहुत सारे लोग शहीद हो गए। और किस तरह से वो बच के भी अभी पहुँचे और कुछ लोग अभी भी मिसिंग हैं और अभी भी कुछ लोग हॉस्पिटल में हैं, वो बात की बात है। क्योंकि आपने निहत्ते पे, जब उन्होंने अपने हाथों में हथियार नहीं रखे हुए थे, आपने उन पर जब वार किया। लेकिन यहाँ सवाल ये बनता है, क्या सरकार से पावरफुल कोई हो सकता है? नहीं हो सकता। हम बात करते हैं जी हम बॉर्डर पे लड़ेंगे, हम बात करते हैं जी हमारे मुल्क को कोई देखेगा तो हम उसकी ईंट से ईंट बजा देंगे। तो मैं कहती हूँ कि ये कच्चे के डाकुओं की ईंट से ईंट क्यों नहीं बजाई जा रही? कच्चे के जो डाकू हैं उन लोगों को क्यों सफ़े हस्ती से नहीं मिटाया जा रहा? देखिए बात वही है, वहाँ पे भी अगर एक छोटा बच्चा पैदा होता है तो 25 साल 20 साल लगते हैं उसको जवान होने में,
ٹھیک ہے. پیدا ہوتے تو کلاشنکوف یا گن نہیں اٹھا لیتا نا. تو اگر پراپر طریقے سے آپریشن کیا ہوتا, وہاں پہ اتنے ہی برے لوگ ہیں, اتنے خطرناک لوگ ہیں وہاں کا بقول جو میں اس کی ہسٹری جانتی ہوں, وہاں پہ جنگل ہے, چاروں طرف 3 رستے اس کو ٹچ کرتے ہیں, جو ان کے لیے ایک بہت ہی سنہری جگہ ہے جہاں پہ بڑے مزے سے یہ لوگ ڈھونڈتے ہیں. اور جیسے میں نے کچھ سنا بھی ہے کہ یہ لوگ تو کچھ لوگ اچھے بھی ہوتے ہیں, مہمان نواز بھی ہوتے ہیں, مطلب وہ کون سے لوگ ہوتے ہیں. لیکن زیادہ تر اگر یہ اس طرح سے بغیر کسی ریزن کے, آپ کسی وجہ کے, کوئی مقابلے کے اگر کسی کو مار رہے ہیں تو اس کے پیچھے بھی ایک بہت تکلیف کی بات ہے. تو ایسے اس چیزوں کے لیے, جیسے بھی مریم نواز نے کہا کہ جی وہ رحیمیہ خان کسی جلسے کے لیے جا رہی ہے تو وہاں جا کے کچھ اناؤنسمنٹ کریں گے ان لوگوں کے لیے. ساتھ ساتھ میں آج دیکھ رہی تھی کہ وہ ان تمام لوگوں کے جو شہید ہوئے تھے 12 لوگ, ان کی نماز جنازہ ایک ساتھ ادا کی گئی, ان کو پاکستان کے جھنڈے کے ساتھ, اعزاز کے ساتھ دفنایا گیا. اور والدین کو جب وردی دی گئی تو والد جو ان کے تھے, اور جس طرح سے وہ ایک فیل تھی رونے کی, سیریسلی جو وہ مناظر دیکھ رہا ہوگا, جو دل رکھتا ہوگا نا, ہر بندہ رو رہا ہوگا, ہر بندہ. تو بات یہ آتی ہے وہ جوان لڑکے جن کا ابھی فیوچر شروع ہونا تھا, جن کی مائیں بیٹی گھر سے فخر سے بھیجتی ہیں, جی ہم نے فوج میں بھیج دیا, پولیس میں بھیج دیا, آرمی میں بھیج دیا, رینج میں بھیج دیا. ان کے سپنے شروع ہوئے تھے, وہ لڑکے وہ تھے جنہوں نے بھی چلنا شروع کیا تھا, انہوں نے آگے جانا تھا, بہت سی منزلیں دیکھنی تھی. لیکن ان کو شہادت کا رتبہ, اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے شہادت کا رتبہ اتنی کم ایج میں رکھا کہ ماں باپ نے پیدا کیا, محنتیں کی, پالا پوسا, تیار کیا, اور ان کو حوالے کر دیا کہ جا بیٹا جا, تجھ پہ کچھ ٹائم بعد یہ ایک سٹیمپ لگنے والے ہے کہ تم شہید ہو. اور خیر بہت خوبصورت لفظ ہے شہید, کیونکہ یہ سب کے ذمہ نہیں آتا, یہ سب کو اعزاز نہیں ملتا. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو چنتا ہے. لیکن تکلیف یہ ہے کہ جوان لوگ مریں, کچے کے ڈاکو کی جو دہشت ہے, جو ان کا ایک سنہریوں آپس میں دکھایا جا رہا ہے, اور جو کہا جا رہا ہے کہ جی 1 کروڑ روپیہ افسر کی قیمت وہاں کے جو مین ڈاکوں کو اٹھا کے لائیں گے, ماریں گے, یا ان کو پکڑیں گے, یا ان کے بارے میں بتائیں گے تو ان کو دیے جائیں گے. میں کہتی ہوں یہ سب چیزیں بات کی بات ہیں, پیسہ دے کے تو آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں, لیکن دی اینڈ فائنل بات یہاں پہ میں آپ سے کرنا چاہوں گی, کیا اتنے سالوں سے ڈاکو جو یہاں کے تھے, کچے کے ڈاکو تھے, ان کے خلاف کوئی ایسا گرینڈ آپریشن کیا گیا؟ آپ 2 4 5 لوگ مارتے تھے, اس کے بعد 10 لوگ پھر پیدا ہو جاتے تھے. تو یہ کون سے لوگ ہوتے تھے, یہ کون سی بستی ہے, کون سی کیا جن ہے کہ جنہوں کے بچے بہت بے انتہا ہوتے ہیں؟ ایسا نہیں ہے. تو یہاں بات یہ آتی ہے جو سرکار کچے کے ڈاکوں کو بناتی ہے, وہی سرکار کچے کے ڈاکوں کو مٹا سکتی ہے. اگر آپ لوگوں نے ایک وقت میں ان ڈاکوں کو خود بنایا تھا اپنے کوئی مقاصد کے لیے, اپنی چیزوں کے لیے, اپنے اسٹرانگ ہونے کے لیے, یا کوئی بھی ایسی چیزیں لڑنے کے لیے آپ نے ان کے ہاتھ میں اگر ہتھیار دے دیے تھے, تو آج آپ کو ان سے ہتھیار چھیننے ہوں گے. اور چھیننے اس لیے ہوں گے کہ اس کے ساتھ بہت سارے لوگوں کی جانیں جا رہی ہیں, وہاں لوگ ٹریول نہیں کر سکتے, وہاں سے لوگ گزر نہیں سکتے, ماہی گیر وہاں سے جا نہیں سکتے, وہاں سے کوئی فیملی سوچ بھی نہیں سکتی. بات تو یہ آتی ہے کہ ایسی بہت سی چیزیں ہیں کہ اس جگہ پہ اس چاروں طرف ایک وحشت سی طاری ہے. اور جب یہ بات آتی ہے کچے کے ڈاکو, تو وہ جو منظر ہماری آنکھوں کے سامنے آتا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ شاید ہم کسی دوسری دنیا کی بات کر رہے ہیں. وہ دنیا وہ ہے جو ہمارے خطے میں نہیں ہے, کیونکہ ان ڈاکوں کو بڑا چڑھا کے ایسے پیش کیا جاتا ہے کہ جی ان سے بڑھ کر کوئی خطرناک قوم ہو ہی نہیں سکتی. تو یہ جاتے جاتے یہی بس آپ لوگوں سے گزارش کروں گی کہ آپ لوگ سب مل کے دعا کریں کہ ہماری پولیس, اللہ پاک ان کو ہمت دے اور یہ مقابلہ کریں, اور ہمیں اچھی نیوز ملے پنجاب سے, اسپیشلی پنجاب سے. اور سر جو مریم نواز وہاں پر آئی ہیں, میں ان سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گی, میں شہباز شریف سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گی, میں جتنے بھی رحیمیہ خان کے ارد گرد کے جو ڈپٹی کمشنر جتنے بھی لوگ فائز ہیں وہاں پر اداروں میں, جو پراپرلی سمری بناتے ہیں, پراپرلی پیپر ورک ہو رہا ہوگا, پراپرلی ای-میل لائن اپ ہو رہی ہوگی, آپ لوگوں سے کارڈلی ریکویسٹ ہے کچے کے ڈاکوؤں کے لیے پراپرلی کوئی ہوم ورک ایسا کریں کہ وہ لوگ بچے نہیں, یا پھر وہ لوگ اریسٹ ہو جائیں. لیکن اس طرح ہم اپنے بھائیوں کی, ہم اپنے بچوں کی جانوں کے نذرانے نہیں دے سکتے. جس گھر میں اس وقت ماتم ہے نا, آپ سوچ نہیں سکتے ان کے گھر میں جو حال ہے وہ الگ ہے, لیکن ہم جب اس کو دیکھتے ہیں نا, جو دل رکھتا ہے وہ سب تکلیف میں. تو خیریات سے ہی کہوں گے اللہ پاک آپ سب لوگوں کو صبر دے, جن لوگوں کا بھی لاس ہوا ہے, جن کے بیٹے پیارے خوبصورت بچے شہید ہوئے ہیں, اللہ پاک انہیں جنت فردوس کے اعلیٰ مقام پہ جگہ دے. اور اسپیشلی کہوں گی کہ جی کچے کے جو ڈاکو ہیں
ان کا مقابلہ کیجیے، سرکار سے بڑھ کر کوئی نہیں ہے۔ اگر سرکار ان کا مقابلہ نہیں کر سکتی تو وہ ہمارے ملک کا بھی تحفظ نہیں دے سکتی۔ اگر سرکار ان کو نہیں گرا سکتی، اگر سرکار ان کو لگام نہیں ڈال سکتی، آپ نے لگام تو ڈالی ہوئی عمران خان کو۔ ایک سوال ہے، آپ نے عمران خان کو لگام ڈال دی نا، سارے ادارے ساری جگہیں بند کر دیتے ہیں، جلسہ جلوس نہیں ہونے دیتے، خان کو ڈال دیا آپ نے 8 مہینے سے جیلوں میں۔ جب آپ عمران خان کو لگام ڈال سکتے ہیں جس کے ساتھ پوری دنیا ہے، تو یہ کچے کے ڈاکو کیا ہیں؟ تو لگام ڈالیے، خدا کے لیے لگام ڈالیے، اس سے پہلے کہ اور بہت سارے لوگ شہید ہو جائیں۔ بس سمجھنے کی بات ہے، اگر سمجھے۔ اسی کے ساتھ اللہ حافظ۔